अस्सलामुअलैकुम दोस्तों। पिछली वीडियो में हमने मुसलमानों की नजाशी की अदालत में जीत के बारे में जाना था और कैसे मुशरिकीन की चाल नाकाम हुई और वो हबशा से वापस शिकस्त खा के चले गए। और अब उन्हें अच्छी तरह एहसास हो गया था कि इस मुसीबत से निमटने के लिए अब उनके सामने दो ही रास्ते रह गए हैं, या तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबलीग से बाज़ोर ताकत रोक दे, या फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वजूद ही का सफाया कर दे। लेकिन दूसरी सूरत हद दर्जा मुश्किल थी, क्योंकि अबू तालिब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहाफिज थे और मुशरिकीन के अज़ाइम के सामने आहनी दीवार बने हुए थे। इसलिए ये मुफीद समझा गया कि अबू तालिब से दो दो बातें हो जाएं, जो कि हम तफसील से इस वीडियो में जानेंगे। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपको ये बताता चलूँ कि ये वीडियो सीरीज़ अर-रहीक़ुल मख्तूम बुक से ली गई है, जो कि सीरतुन नबी का एक सबसे ऑथेंटिक सोर्स है, और इस बुक को काफ़ी अवार्ड्स भी मिले हैं इसकी ऑथेंटिसिटी और नॉलेज की वजह से। तो इसलिए हम आप सब देखने वालों को यही मशवरा देंगे कि हमारी इस वीडियो सीरीज़ को पहली एपिसोड से देखें और हमारे साथ मरहलावार हर एक एपिसोड में शामिल होते रहें, ताकि आपको सारी मालूमात मरहलावार मिल सके, और अपने दोस्त अहबाब के साथ भी सदका जारिया समझकर ज़रूर शेयर करें। तो चलिए बग़ैर किसी और ताख़ीर के शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। अबू तालिब से बात करने की तजवीज़ के बाद सरदारान कुरैश अबू तालिब के पास हाजिर हुए और बोले, अबू तालिब, आप हमारे दरमियान शरफ और एजाज़ के मालिक हैं। हमने आपसे गुजारिश की कि अपने भतीजे को रोकिए, लेकिन आपने नहीं रोका। आप याद रखें, हम इसे बर्दाश्त नहीं कर सकते कि हमारे आबाओ अजदाद को गालियाँ दी जाए, हमारी अक्ल व फ़हम को हिमाकत ज़दा करार दिया जाए और हमारे खुदाओं की ऐब चीनी की जाए। आप रोक दीजिए, वरना हम आपसे और उनसे ऐसी जंग छेड़ देंगे कि एक तरफ का सफाया होकर रहेगा। अबू तालिब पर इस ज़ोरदार धमकी का बहुत ज़्यादा असर हुआ और उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाकर कहा, भतीजे, तुम्हारी कौम के लोग मेरे पास आए थे और ऐसी ऐसी बातें कह गए हैं। अब मुझ पर और ख़ुद अपने आप पर रहम करो और इस मामले में मुझ पर इतना बोझ ना डालो जो मेरे बस से बाहर है। ये सुनकर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझा कि अब आपके चचा भी आपका साथ छोड़ देंगे और वो भी आपकी मदद से कमज़ोर पड़ गए हैं। इसलिए फरमाया, चचा जान, खुदा की कसम, अगर ये लोग मेरे दाएं हाथ में सूरज और बाएं हाथ में चांद रख दे कि मैं इस काम को इस हद तक पहुंचाए बगैर छोड़ दूं कि या तो अल्लाह इसे गालिब कर दे या मैं इसी राह में फना हो जाऊं, तो भी मैं इसे नहीं छोड़ सकता। उसके बाद आपकी आंखें अश्कबार हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो पड़े और उठ गए। जब वापस होने लगे तो अबू तालिब ने पुकारा और सामने तशरीफ़ लाए तो कहा, भतीजे, जाओ, जो चाहो कहो, खुदा की कसम मैं तुम्हें कभी भी किसी भी वजह से छोड़ नहीं सकता। और ये अशार कहे, बाखुदा ये लोग तुम्हारे पास अपनी जमात समेत भी हरगिज़ नहीं पहुंच सकते, यहाँ तक कि मैं मिट्टी में दफन कर दिया जाऊं। तुम अपनी बात खुल्लम खुल्ला कहो, तुम पर कोई कैद नहीं। तुम खुश हो जाओ और तुम्हारी आंखें इससे ठंडी हो जाए। पिछली धमकी के बावजूद जब कुरैश ने देखा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना काम किए जा रहे हैं, तो उनकी समझ में आ गया कि अबू तालिब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को छोड़ नहीं सकते, बल्कि इस बारे में कुरैश से जुदा होने और उनकी अदावत मोल लेने को तैयार है। चुनांचे ये लोग वलीद बिन मुगीरा के लड़के उमारा को साथ लेकर अबू तालिब के पास पहुंचे और उनसे यूं अर्ज किया, ए अबू तालिब, ये कुरैश का सबसे पुरकशिश और ख़ूबसूरत नौजवान है, आप इसे ले लीजिए। इसकी दियत और नुसरत के आप हकदार होंगे। आप इसे अपना बेटा बना लीजिए, ये आपका होगा, और आप अपने इस भतीजे को हमारे हवाले कर दीजिए, जिसने आपके आबाओ अजदाद के दीन की मुखालिफत की है, अपनी कौम का निज़ाम मुंतशिर कर रखा है और उनकी अक्लों को हिमाकत से दो चार बताया है। हम उसे कत्ल कर देंगे, बस ये एक आदमी के बदले एक आदमी का हिसाब है। अबू तालिब ने कहा, खुदा की कसम, कितना बुरा सौदा है जो तुम लोग मुझसे कर रहे हो। तुम अपना बेटा मुझे देते हो कि मैं उसे खिलाऊं पिलाऊं, पालूं पोसूं
اور میرا بیٹا مجھ سے طلب کرتے ہو کہ اسے قتل کر دوں؟ خدا کی قسم یہ نہیں ہو سکتا۔ اس پر نوفل بن عبد مناف کا پوتا موتم بن عدی بولا، خدا کی قسم اے ابو طالب، تم سے تمہاری قوم نے انصاف کی بات کہی ہے اور جو صورت تمہیں ناگوار ہے اس سے بچنے کی کوشش کی ہے، لیکن میں دیکھتا ہوں کہ تم ان کی کسی بات کو قبول کرنا نہیں چاہتے۔ جواب میں ابو طالب نے کہا، باخدا تم لوگوں نے مجھ سے انصاف کی بات نہیں کی ہے، بلکہ تم بھی میرا ساتھ چھوڑ کر میرے مخالف لوگوں کی مدد پر تلے بیٹھے ہو، تو ٹھیک ہے جو چاہو کرو۔ شواہد سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ دونوں گفتگو 6 نبوی کے وقت میں ہوئی تھی اور دونوں کے درمیان فاصلہ مختصر ہی تھا۔ ان دونوں گفتگوؤں کی ناکامی کے بعد قریش کا ظلم اور بھی بڑھ گیا اور تکلیف دینے کا سلسلہ پہلے سے بہت زیادہ اور سخت ہو گیا۔ انہی دنوں قریش کے سرداروں کے دماغ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کی ایک تجویز ابھری، لیکن یہی تجویز اور یہی سختیاں مکہ کے 2 بہادر اور عظیم لوگوں حضرت حمزہ بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ اور حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے اور ان کے ذریعے اسلام کو طاقت ملنے کا سبب بن گئی۔ ظلم و ستم کی کچھ مثالیں یہ ہے کہ ایک دن ابو لہب کا بیٹا عتیبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور بولا، میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور قرآن کا انکار کرتا ہوں۔ اس کے بعد اس نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو تکلیف دی، آپ کا کرتا پاڑ دیا اور آپ کے چہرے پر تھوک دیا، مگر تھوک آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نہ گرا۔ اسی موقع پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بد دعا دی، اے اللہ اس پر اپنے کتوں میں سے کوئی کتا مسلط کر دے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ بد دعا قبول ہوئی، چنانچہ عتیبہ ایک سفر پر گیا۔ جب اس نے شام کے مقام زرقہ میں قیام کیا تو رات کے وقت شیر نے اس کے قریب چکر لگایا۔ عتیبہ نے دیکھتے ہی کہا، میری تباہی، یہ خدا کی قسم مجھے کھا جائے گا، جیسے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھ پر بد دعا کی تھی۔ دیکھو میں شام میں ہوں، لیکن اس نے مکہ میں رہتے ہوئے مجھے مار ڈالا۔ احتیاطاً لوگوں نے عتیبہ کو جانوروں کے گھیرے کے بیچ سلا دیا، مگر رات کو شیر سب کو پار کرتا ہوا سیدھا عتیبہ کے پاس پہنچا اور اس کا سر پکڑ کر اسے مار ڈالا۔ ایک مرتبہ عقبہ بن ابی معیط نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گردن سجدے کی حالت میں اس قدر زور سے روندی کہ لگتا تھا دونوں آنکھیں نکل آئے گی۔ ابن اسحاق کی ایک لمبی روایت سے بھی قریش کے سرداروں کے اس ارادے پر روشنی پڑتی ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے قتل کے چکر میں تھے۔ چنانچہ اس روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ ایک بار ابو جہل نے کہا، بھائیو آپ دیکھ رہے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہمارے مذہب کی برائی کرتا ہے، ہمارے بزرگوں کو برا بلا کہتا ہے، ہماری عقل کا مذاق اڑاتا ہے اور ہمارے معبودوں کا انکار کرتا ہے۔ اس لیے میں اللہ سے وعدہ کرتا ہوں کہ ایک بھاری پتھر لے کر بیٹھوں گا اور جب وہ سجدہ کرے گا تو اسی پتھر سے اس کا سر کچل دوں گا۔ اس کے بعد چاہے تم لوگ مجھے اکیلا چھوڑ دو یا میری مدد کرو، اور بنو عبد مناف بھی جو چاہے کرے۔ لوگوں نے کہا، نہیں، اللہ کی قسم ہم تمہیں اکیلا نہیں چھوڑ سکتے، تم جو چاہتے ہو کرو۔ صبح ہوئی تو ابو جہل ویسے ہی ایک پتھر لے کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے انتظار میں بیٹھ گیا۔ رسول اللہ حسب دستور تشریف لائے اور نماز کے لیے کھڑے ہو گئے۔ قریش بھی اپنی جگہ بیٹھ کے ابو جہل کی کارروائی دیکھ رہے تھے۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سجدے میں گئے تو ابو جہل نے پتھر اٹھایا اور آگے بڑھا، لیکن جب قریب پہنچا تو اچانک پیچھے بھاگ گیا۔ اس کا رنگ اڑ چکا تھا اور وہ اتنا ڈرا ہوا تھا کہ اس کے دونوں ہاتھ پتھر پر چپک گئے تھے، وہ مشکل سے پتھر پھینک سکا۔ قریش کے لوگ اس کے پاس آئے اور پوچھا، ابو الحکم تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اس نے کہا، میں نے جو کام رات کو سوچا تھا وہی کرنے جا رہا تھا، لیکن جیسے ہی قریب پہنچا تو ایک اونٹ بیچ میں آ گیا۔ باخدا میں نے کبھی کسی اونٹ کی ویسی کوپڑی، ویسی گردن اور ویسے دانت دیکھے ہی نہیں، وہ مجھے کھا جانا چاہتا تھا۔ ابن اسحاق کہتے ہیں، مجھے بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ جبریل علیہ السلام تھے۔ اگر ابو جہل میرے قریب آتا تو جبریل علیہ السلام اسے پکڑ لیتے۔ اس کے بعد ابو جہل نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خلاف ایک ایسی حرکت کی
جو حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے اسلام لانے کا سبب بنی، جس کو ہم اپنی اگلی ویڈیو میں تفصیل سے بیان کریں گے۔ تو تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔